وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. والشمك ملبس ہونے والوں تمہیں قبر میں سونا پڑے گا. جزاک اللہ. خاک سے یہ بنا جسم تیرا خاک میں وأعيننا من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. قول فرما دے یا اللہ جس مقصد کے لیے اللہ یہ مجلس قائم ہوئی ہے اللہ اس مقصد میں تو کامیابی و کامرانی عطا فرما. یا اللہ یہاں جو بھی حضرات بیٹھے ہوئے ہیں یا اللہ جس کام سے لائے ہوئے ہیں یا اللہ تو ان کو قبول فرما. یا اللہ ان کی جائز مقاصد کو پورا فرما. یا اللہ یہ جو کام سر انجام دے رہے ہیں ہم بیت الحلال کشتواڑ جین کے یتیم فاؤنڈیشن سے ہیں. سر ہم نے اپنا سفر فرسٹ کو شروع کیا. ہم سب سے پہلے صبح 8:30 وہاں سے روانہ ہوئے. اس کے بعد ہم مغل میدان چھاتروں سے ہوتے ہوئے لگ بھگ 2:00 ڈکسم پہنچے. وہاں پر ہم نے لنچ کیا. اس کے بعد ہمارا سفر پھر سے شروع ہوا اور ہم لگ بھگ 3:30 کوکرنا پہنچے. وہاں ہم نے تھوڑا فوٹو شوٹو پکسکس لی. اس کے بعد ہم وہاں سے ہوتے ہوئے لگ بھگ شام کو 8:30 یوسمرگ پہنچے. وہاں پر جو بھی انتظامیہ تھے ان نے ہمارا بہت اچھے سے استقبال کیا. اس کے بعد ہم نائٹ سٹے وہیں کیا ہم نے. اس کے بعد صبح ہم وہاں تھوڑا ادھر سے گھومے ناچ چھت وغیرہ کہیں. اور اس کے بعد ہم لگ بھگ اس کے بعد کرکٹ وکٹ کھیلا. اس کے بعد تھوڑا ادھر آگے دودھ گنگا وہاں پر ایک ندی بہتی ہے وہاں ہم گئے. اس کے بعد یہاں آ کے کیسا لگا آپ کو؟ یہاں آ کر ہمیں بہت اچھا لگا. یہاں پر جو انتظامیہ ہے ہم ان کا تہ دل سے شکریہ کرتے ہیں. ہمارے پاس ایسے الفاظ نہیں ہیں کہ ہم کہہ سکتے ہیں ان کے بارے میں کچھ اس لیے. اور اس کے بعد آج ہم کل ہم چراغ شریف گئے. وہاں پر ہم نے وہاں وہ زیارت تھی وہاں سیر کی. اس کے بعد ہم شام کو حضرت بل درگاہ گئے. اس کے بعد ڈل لیک کی سیر کی, موٹر بوٹ پہ چڑھے. اس کے بعد نائٹ اسٹے پھر سے چراغ شریف میں کیا. اور صبح ہوتے ہوئے ہم یہاں اہربل لگ بھگ 12:30 پہنچے اور اب اس وقت ہم یہاں ہیں. خاص یہ اسپیشل چلڈرن ہیں, یتیم بچے ہیں, تو ان کا چونکہ زیادہ یہ ودن دا فور والز آف دا بلڈنگ رہتے ہیں, تو ان کے لیے لازمی ہے, ضروری ہے کہ ان کو ایکسپوجر کے لیے ہم سال میں 1 یا 2 مرتبہ ان کا شارٹ پروگرام بھی بناتے ہیں اور ان کا لانگ پروگرام بھی بناتے ہیں. تو آج جو آج کا ایونٹ ہے یہ 5 دن کا پروگرام ہے, تو ان بچوں کے لیے اور ہمارے لیے ہم دونوں کے لیے یہ اچھا پروگرام ہے. اور بالخصوص ان بچوں نے جو یہاں دیکھا, یہاں کا ماحول, یہاں کی جو کشمیر کی جو اپنی خوبصورتی ہے انہوں نے اس کو بھی دیکھا, اور جو ہمارے رضاکار ہے اور دوسرے آدمی ہیں جو ان سے ملے, تو انہوں نے ان سے جو انٹریکشن کی, تو وہ ان بچوں کے لیے بہت اچھا پروگرام تھا.